मैट्रिक और इंटरमीडिएट के वीडियो लेक्चर्स के लिए हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें। बेरोए मिसले अब्र ना निकला गुबारे दिल, कहते थे उनको बरके तबस्सम हंसी से हम। बड़ी खूबसूरत इंसानी कैफियत का इजहार है मोमिन के शेर में। कहते हैं कि जब तक मैं बादल की तरह, मिसले अब्र बादल की मानिंद, तशबीह का सारा लिया है कि जिस तरह बादल बरसता है, खूब पानी बरसता है, तो इसी तरह मेरी आंखें भी बादल की तरह बरसी हैं, तब जाके कहीं मेरे दिल का गम इन आंसुओं के जरिए मेरे दिल से निकला है। इसलिए कि गम को कम करने के लिए आंसू अल्लाह की एक बहुत बड़ी नेमत है। जैसे कहा गया, रोने वालों ने किस तरह से रोए, क्योंकि मुबालगा आराई शायरी की जान और उसकी आराइश और जेब जीनत समझी जाती है कि तूफान नूह ने तो डबोई जमीन फकत, मैं नंगे खल्क सारी खुदाई डबो गया। या फिर इसी तरह से हम रोने पे आ जाएं तो दरिया ही बहा दें, शबनम की तरह हमको मगर रोना नहीं आता। तो यहां मुबालगा आराई के साथ मोमिन ने कहा है कि मैं अपने रोने की कैफियत का इजहार कैसे करूं। बस यूं समझो कि जैसे सावन का बादल बरसता है और जब तक खूब बरस नहीं लेता ये घटा छटती नहीं, मेरे दिल पर भी गमों की एक घटा छाई थी और तुम्हारी जुदाई में, तुम्हारे इस फिराक में मैं इस कदर रोया कि मेरी आंखें बादल की तरह बरसी, तब जाकर मेरे दिल का वो गुबार आंसुओं की सूरत में निकला। और ये किसके गम में रोया, किसकी जुदाई में रोया, किसने मुझे इतना रुलाया? हाँ, उसी दोस्त ने रुलाया जिसकी मुस्कुराहटों को हम बिजली से तशबीह देते थे। हम कहते थे, ए दोस्त, तुम्हारा मुस्कुराना तो गोया हम पर बिजली गिराता है। और इसमें एक साइंसी उसूल भी मोमिन के मद्देनजर था कि जब घटाएं आती हैं तो बिजली चमकती है, तो गोया बादलों पर एक कोड़ा बरसता है जिससे वो फौरन बरसना शुरू हो जाते हैं। तो मोमिन ने गालिबन इसी पस मंजर में कहा कि मेरे दिल की घटाओं पर तुम्हारी मुस्कुराहट बिजली बनकर गिरी और ये मेरे आंसू बहना शुरू हो गए। उसी दोस्त ने मुझे इस कदर गमजदा किया कि जिसके मुस्कुराने को, उसकी मुस्कुराने की मुस्कुराहट को हम बिजली कहा करते थे, उसे तबस्सुम की बर्क, मुस्कुराहट की बिजली हम उसे मजाक के तौर पर छेड़ने के लिए, उससे छेड़छाड़ के तौर पर कहते थे कि ए दोस्त, तुम्हारी हंसी तो बरके तबस्सुम है, तुम मुस्कुराहट की बिजली हो, और वो मुस्कुराहट की बिजली हमारे गैरों पर नहीं पड़ी, वही बिजली हमारे ऊपर इस तरह गिरी कि उसने हमें इतना रुलाया कि बादल की तरह मेरी आंखों से आंसू बहे, तब जाकर मेरे दिल का ये बोझ, गम का ये बोझ हल्का हुआ और मैं थोड़ा सा मोतदिल हुआ। तो ये उसी दोस्त की करम नवाजी है, उसी दोस्त की मेहरबानी है जिस दोस्त के साथ हम मिलकर हंसते थे, कहके लगाते थे, मगर आज उसकी रूठ जाने ने हमें इतना रुलाया कि गोया बादल की तरह आंखें बरसी, तब जाकर मेरे दिल का बोझ हल्का हुआ। क्या गुल खिलेगा देखिए, है फसल गुल तो दूर, और सूए दश्त भागते हैं कुछ अभी से हम। गुल खिलना मुहावरा है, किसी काम का हतमी और मंतकी नतीजा सामने आना, और अमूमन थोड़ा सा ये मनफी मानों में इस्तेमाल होता है, किसी गलत काम का गलत नतीजा सामने आना। मस्बित अंदाज का कोई काम हो तो उसको गुल खिलना नहीं कहते। क्या गुल खिलेगा देखिए, अब यहां लफ्ज देखिए जो है वो एक इंतजार की कैफियत की तरफ इशारा करता है कि अभी फसल गुल, फूलों की फसल यानी मौसम बहार बहुत दूर है, और मैं अभी से जंगल की तरफ, सहरा की तरफ दौड़ता हूं। जब मौसम बहार आएगा तो मेरी इस दीवानगी की कैफियत क्या हो जाएगी, मैं दीवानगी के किस मरहले पर पहुंच जाऊंगा। तो कहना क्या चाहते हैं, हमारी गजल की एक रवायत है, हमारे शौरा ये इजहार करते हैं कि मौसम बहार की आमद के साथ जब हर तरफ सब्जा और गुल होते हैं और अनादिल के चहचहे और जमजमे होते हैं, उस शाख की आशिकी पर भी एक बहार आती है,
اور اس کی ایک نشانی ظاہر ہوتی ہے کہ اشاق اپنا گریبان چاک کرتے ہیں اور آبادیوں سے صحراؤں کی طرف بھاگتے ہیں، اپنے جنون کے ہاتھوں مجبور ہو کر وہ جنگلوں کا رخ کرتے ہیں۔ یہ ایک طے شدہ بات ہے، ایک ہماری غزل کی روایت ہے۔ تو مومن خان کہتے ہیں کہ مجھ پر بھی دیوانگی کی ایک کیفیت ہے، مگر اور عاشقوں سے بہت ہٹ کر ہے کہ ابھی تو موسم بہار، فصل بہار کی آمد دور ہے، ابھی تو اس کے کچھ آثار بھی ظاہر نہیں ہو رہے، اور ابھی سے میری دیوانگی کی یہ کیفیت، میرے جنون کی یہ حالت ہے کہ میں ابھی سے صحرا کی طرف بھاگتا ہوں، ابھی سے جنگلوں کا رخ کرتا ہوں۔ اور اب یہ سوچئے کہ جب موسم بہار آئے گا، جب عمومی طور پر عشاق کی عاشقی پر بھی ایک بہار آتی ہے اور جنون جو ہے وہ اپنی آخری حدوں کو چھونے لگتا ہے، تو تب میرے اس جنون کی کیا کیفیت ہوگی، تب کیا گل کھلے گا، تب کیا نتیجہ سامنے آئے گا۔ تو گویا کہنا یہ چاہتے ہیں کہ میرا جنون، میرا عشق اس سطح پر پہنچ چکا ہے کہ جس پر عمومی طور پر عشاق موسم بہار میں اس سطح پر آتے ہیں، لیکن ابھی موسم بہار کا تو نام و نشان نہیں، ابھی دور دور تک موسم بہار کی کوئی خبر نہیں، ابھی تک تو بلبلوں کے چہچہے نہیں آئے، ابھی تو باد بہاری کا آغاز نہیں ہوا، ابھی تو کہیں راستے میں ہے موسم بہار اور میں ابھی سے صحراؤں کی طرف بھاگتا ہوں، ابھی سے میرا جنون مجھے جنگلوں کی طرف لے جا رہا ہے، تو جب موسم بہار آئے گا تو اس وقت میری کیا کیفیت ہوگی۔ تو یہ جنگلوں کی طرف، صحراؤں کی طرف بھاگنا، یہ ہمارے عشاق کی ایک خاص نشانی ہے۔ ہر ایک مکان کو ہے مکین سے شرف، اسد مجنون جو مر گیا ہے تو جنگل اداس ہے۔ لے نام آرزو کا تو دل کو نکال لیں، مومن نہ ہوں جو ربط رکھیں بدعتی سے ہم۔ مومن کی غزل کا یہ مقطع ہے، اور جیسا کہ آپ کو معلوم ہے مقطع امتحانی نقطہ نظر سے اہم نہیں ہے کیونکہ وہ پیپر میں نہیں آ سکتا، لیکن معلومات میں اضافے کے لیے مفہوم آپ کو جاننا ضروری ہے۔ یہ اسی خاص پس منظر میں ہے، فضل حق خیر آبادی سے دوبارہ صلح ہوئی تو ان کو یہ مسلسل غزل لکھ کر مومن نے پیش کی، تو خود اپنے آپ سے مخاطب ہیں کہ اب اگر میرے دل نے، اچھا آرزوؤں کا پیدا ہونا بھی اس کا تعلق دل کے ساتھ ہے، یہ دونوں معنوں میں استعمال کیا ہے۔ ایک تو یہ فضل حق خیر آبادی جو آرزو تخلص کرتے تھے، ان کا تخلص استعمال کیا کہ اے میرے دل، اب اگر تو نے فضل حق خیر آبادی المتخلص با آرزو کا نام بھی لیا تو میں تجھے سینہ بدر کر دوں گا، نکال دوں گا، کبھی اپنے سینے میں نہیں رکھوں گا، اس لیے کہ تو اب بدعتی ہو گیا۔ میں مومن ہوں، اور مومن کا تعلق کیا ہے کہ وہ کسی بدعتی سے تعلق رکھے۔ اور اس میں ایک دوسرا قرینہ یہ بھی موجود ہے کہ فضل حق خیر آبادی مومن کے جو روحانی پیشوا تھے شاہ اسماعیل شہید، ان کو غیر مقلد کہتے تھے اور وہ جواباً ان کو بدعتی کہتے تھے۔ تو آرزو پہلے مصرے میں آرزو اور دوسرے میں بدعتی کی نسبت بھی فضل حق خیر آبادی سے ہے کہ اے مومن، تو مومن ہے، صاحب ایمان ہے، یعنی اپنے تخلص بھی استعمال کیا اور اس کو اصل معنوں میں بھی استعمال کیا، اور مومن کا کیا کام ہے کہ وہ کسی بدعتی سے دوستی رکھے۔ ہاں دنیاوی لین دین تو ہو سکتا ہے کسی حد تک، لیکن دوستی اور چیز ہے۔ تو لہٰذا مومن نے اس معنوں میں بھی کہا، اور آرزوئیں بھی چونکہ دل میں پلتی اور پرورش پاتی ہیں تو انہی آرزوؤں کی طوالت انسان کو خسارے میں لے جاتی ہے، تو اس انداز میں بھی انہوں نے کہا کہ اے دل، اب اگر تو نے کسی نئی آرزو کا نام لیا، پہلے کون سی میری کوئی آرزو پوری ہوتی ہے کہ اب تو نئی آرزوئیں پیدا کرتا ہے۔ جیسا کہ میر نے کہا تھا کہ سبز ہوتی ہی نہیں یہ سرزمین، تخم خواہش دل میں تو بوتا ہے کیا؟ اے میر، تیری کبھی کوئی خواہش پوری ہوئی ہے؟ تیری خواہشوں کے بیج جتنے بھی تو نے اپنے دل کی سرزمین میں ڈالے وہ بیج ہی ضائع ہو گئے، اب نیا بیج ڈالنے کا کیا فائدہ؟ یہ زمین کبھی سرسبز نہیں ہوتی۔ تو اسی طرح فضل حق خیر آبادی کہہ رہے ہیں کہ اے میرے دل، جیسے خواجہ صاحب نے، خواجہ میر درد نے کہا کہ ہم تجھ سے کس حوث کی فلک جستجو کریں، فلک کا اشارہ اس تقدیر قسمت کہ اے آسمان، ہم تیرے ہوتے ہوئے، تیرے جیسے دشمن کے ہوتے ہوئے اپنی کون سی آرزو کے پورا ہونے کی کوشش کریں، دل ہی نہیں رہا ہے جو کچھ آرزو کریں۔ اب آرزو کرنے کے لیے ہمارا دل ہی نہیں رہا تو کیا آرزو کریں؟ تو یہاں مومن نے بھی یہی کہا کہ اب اگر میرے دل نے
फजल हक खैराबादी आरजू या वैसे ही तमन्ना किसी आरजू की ख्वाहिश की तो मैं अपने दिल को सीने से निकाल दूंगा, इसलिए कि मेरा नाम भी मोमिन नहीं है अगर मैंने बिदअती से कोई रब और ताल्लुक रखा।